दारुल-उलूम रशीदिया के मोहतमिम जनाब मौलाना कलीमुज़्ज़मा साहिब से आप उनकी दावत पर तशरीफ़ लाए। उनका फ़र्ज़ है, आपका हक़ है कि वो आपका शुक्रिया अदा करें और कुछ मुख्तसर सी कारकर्दगी आपको बताएं। आप तशरीफ़ रख लें, गेट पर जो हज़रात खड़े हैं वो भी अंदर आ जाएं, बैठ जाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। आज के इस अज़ीमुश्शान इजलास के सदर मोहतरम उस्ताजी व मौलाई हज़रतुल हाज क़ारी मोहम्मद इकराम साहब दामत बरकातहू और मेरे मुशफ़िक़ व मुकर्रम मोहसिन व मुरब्बी जो इस इजलास की सियादत फरमा रहे हैं हज़रत मौलाना क़ारी शमीम अहमद साहब दामत बरकातहू और मेरे सरपरस्त साहबजादाए मोहतरम हज़रत शाह अब्दुल रहीम साहब हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब दामत बरकातहू और बहुत सारे ऐसे जी अफराद यहाँ पर मौजूद हैं कि जो मेरे हल्क़े अहबाब में भी दाखिल है और मेरे मुशीर ख़ास भी हैं। मैं सभी की आमद पर दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि जिससे मैं आपका शुक्रिया अदा करूँ। हमेशा आपने मेरी हौसला अफजाई फरमाई और मेरे वो उस्ताद मोहतरम कि जब इस मेमन में कुछ भी नहीं था, न मस्जिद न मदरसा, न कोई हाफिज न कोई मौलवी, न कोई ऐसा कि जो नमाज जनाजा पढ़ा सके, ऐसे वक्त में उन्होंने यहाँ आकर बेलोस मेहनत की। मेरी मुराद है हज़रत क़ारी मुशर्रफ अली साहब दामत बरकातहू से कि जो वो स्टेज पर तशरीफ़ फरमा है। हज़रात मोहतरम, ये इन्हीं अकाबिरीन की तवज्जो और इन्हीं अकाबिरीन की बेलोस मोहब्बतें जो मेरे सर पर साया फगन रही और मैं इनकी सरपरस्ती में आज वहाँ तक पहुँचा कि जहाँ आप मुझे देख रहे हैं। नहीं तो मैं क्या मेरा वजूद और क्या मेरी औकात, ना मेरे पास में इल्म है, ना मेरे पास में तकवा है, सिर्फ इन बुजुर्गों की दुआएं हैं कि जो आपके दरमियान में रहता। इन्हीं दुआओं में तो फैल ये मदरसा दारुल रशीदिया जिस कस्म कुर्सी के आलम में कायम हुआ था आप सभी हजरात को मालूम है। लेकिन जिस वक्त ये कायम हुआ तो उसी वक्त से दिल के अंदर एक तड़प थी, एक उमंग थी और जबान पर ये जारी रहता था। इस दश्त के गोशे गोशे में एक जुए हयात उबलती है। इस दश्त के गोशे गोशे में एक जुए हयात उबलती है। जो शमा जो ताक़ हरम में रोशन है वो शमा यहाँ भी जलती है। जो ताक़ हरम में रोशन है वो शमा यहाँ भी जलती है। मेरे भाइयों, आप शाहिद हैं, भनेड़ा और दूधली और जीवन सरार मोचपुरा के रहने वाले, आपको खूब अच्छे तरीके से अंदाजा है कि क्या था इस बस्ती में। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह आपके ये बच्चे आपके सामने इस कम उम्री में किस तरह के प्रोग्राम पेश कर रहे हैं और आज ये उस जगह पर पहुंच गए हैं। इन्हें ये कहने की जरूरत नहीं है कि तुम क्या हो, नहीं से ये मालूम करने की जरूरत है कि तुम क्या हो। ये सब क्या है? ये दारुल रशीदिया ने जो अपने सरपरस्तों की मौजूदगी में और अपने सरपरस्तों की रहनुमाई में जो काम किया है ये उसका नतीजा है। और आप देख भी रहे हैं, अभी ये बिल्डिंग बनी जिसका मुजव्वज़ा नक्शा आप सामने देख रहे हैं, जिसका मुजव्वज़ा नक्शा आप सामने देख रहे हैं, जिसका मुकम्मल खर्च 2 करोड़ 60 लाख के करीब है। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हमने ये मदरसे का काम कराया है जिसमें 23 लाख रुपया लगा हुआ है। न मेरे पास में ये रुपए थे, न मेरी
حیثیت تھی، یہ میرے دودھلی کے رہنے والے، یہ میرے نگلی اور چونا اور بسیڑا کے رہنے والے، یہ میرے موچی پر اور بھنیڑا اور کتھوڑا اور نگلا اسلام کے رہنے والے، جب جب بھی ان حضرات کے سامنے مدرسے کے تقاضے سے جانا ہوا، جب جب بھی ان کے سامنے جو ہے مدرسے کا ان کے سامنے تقاضا رکھا، تو میرے ان بھائیوں نے کبھی مجھے مایوس نہیں کیا، ہمیشہ انہوں نے جو ہے میری ہمت افزائی کی ہے، میری حوصلہ افزائی کی ہے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ نے میری ہمت افزائی کی ہے تو میں نے بھی آپ کو فراموش نہیں کیا ہے، اس کا نتیجہ آپ بھی دیکھ سکتے ہیں جو آپ کے سامنے موجود ہے۔ دارالعلوم رشیدیہ کی عمارت بھی آپ کے سامنے موجود ہے، دارالعلوم رشیدیہ میں جو نظام تعلیم ہے وہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے۔ الحمدللہ آپ کا یہ پودا آج وہ درخت بن چکا ہے کہ جس کی ابتدائی طالب علم اب جو ہے وہ عالمیت کی یعنی مولویت کی سند لینے لگے ہیں۔ یہ عزیزم عبدالعظیم اسی مدرسے کا طالب علم، آج اللہ نے جو اس کو مقام عطا فرمایا ہے۔ ہم نے مدرسے کے اندر جہاں حفظ و ناظرہ اور تجوید کا مکمل نظام رکھا ہے، بہترین تعلیم کا نظم ہم نے کیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے نرسری سے 8 کلاس تک ہندی انگلش وغیرہ کا معقول انتظام کیا ہے، جس کے لیے ہمارے ہندی اور انگلش کے اساتذہ بے لوث آپ کے بچوں کے ساتھ میں محنت کر رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، میں آپ کی آمد پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد کا نذرانہ پیش کرتا ہوں اور یہی کہتا ہوں کہ میر جمع ہے احباب، میر جمع ہے احباب، درد دل کہہ لے پھر التفات دل دوستہ رہے یا نہ رہے۔ یہ آج کی رات ایک مسعود ترین رات ہے، یہ آج کی رات وہ نورانی رات ہے کہ جس میں آپ ان بزرگان دین کی زیادت کر رہے ہیں۔ نور ہی نور ہے کہ سمت اٹھاؤں آنکھیں، نور ہی نور ہے کہ سمت اٹھاؤں آنکھیں، حسن ہی حسن ہے تا حد نظر۔ آج کی رات آپ لوگوں کی آمد پر یہ کہہ کر میں رخصت ہو جاؤں گا، اے باد صبا کچھ تو نے سنا مہمان جو ہمارے آئے ہیں، اے باد صبا کچھ تو نے سنا مہمان جو ہمارے آئے ہیں، کلیانہ بچھا تو راہوں میں ہم پلک بچھانے والے ہیں۔ آپ لوگوں کا آنا ہم جملہ باشندگان مہمن کے لیے باعث صد افتخار ہے۔ اور میں یہ بھی کہتا چلوں، حضرات علماء اکرام یہاں پر موجود ہیں، آپ کی آمد کے بارے میں جب بستی کے رہنے والوں نے سنا تو آج اس مہمن کے جتنے بھی مسلک سے تعلق رکھنے والے افراد ہیں، چاہے وہ سنی ہو، چاہے وہ شیعہ ہو، چاہے وہ برادران وطن ہو، سب آپ کے استقبال میں اس مجمع میں بیٹھے ہوئے ہیں اور سب آپ کی آمد پر اہلاً و سہلاً مرحبا کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ آپ میری اس بستی کے لیے دعا فرما دیجئے کہ اللہ یہاں سے وہ انقلابی اور یہاں سے وہ ایسا سرچشمہ جاری ہو کہ جو اس بستی کے ایک تاریخ بدل دے، جو اس بستی کے لیے ایک یادگار بن جائے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں۔ بستی کے میرے وہ احباب اور میرے وہ دوست، میرے وہ بچے جنہوں نے انتظامیہ کے طور پر جلسے کے نظام کو سنبھال رکھا ہے، میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میری وہ ماں اور بہنیں جو اپنے بچوں کو اپنے ضروری تقاضوں سے سامنے رکھتے ہوئے پسے پوش ڈالتے ہوئے پھر بھی مدرسے کے اندر پڑھنے کے لیے بھیج رہی ہیں، میں ان کو بھی جو ہے خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ اور میری اس بستی کے جتنے بھی رہنے والے ہیں، چاہے وہ کسی بھی مسلک سے تعلق رکھنے والے ہو، وہ سب میرے ہیں، میں ان کا ہوں، مجھے سب کا پیار ملتا ہے، میرے ساتھ میں سب کی دعائیں ہیں اور انشاءاللہ یہ دعائیں اور یہ پیار جو ہے ہمیشہ مجھے ملتا رہے گا۔ اور میری طرف سے بھی جو ہے جو آپ کو میری ذات سے امیدیں ہیں، انشاءاللہ میں وہ تمام کی تمام امیدوں پر پورا اترنے کی کوشش کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ جناب مولانا کلیم الزماں صاحب